الله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعليكم السلام والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم مجمعين أمر بس اسمها آية أمر بشيء مقتزي نهي عن زد هي نيه. اس ضد کا ہم نے کہا یہ ضد جو ہے ضد عام بھی ہو سکتا ہے اور ضد خاص بھی ہو سکتا ہے ضد عام جو ہے وہ ترک ہے اگرچہ یہ بے معنی یہ فلسفی ضد نہیں ہے اس لیے کہ ضدان عمران وجودیان یہاں پہ ترک ہے اس ترک کو یا آپ کہیں گے کہ مسامحتاً ہم یہاں ضد کہہ رہے ہیں ضد عام کو یا یہ ضد اصولی ہے اور ضد اصولی اختلف منت فلسفی آ, اس ضد عام کی بحث کو ہم پہلے لے کے آئے ہیں اور دوسرا ضد خاص ہے ضد خاص پھر جو نماز ہے اس کا ضد یعنی کوئی فعل خارجی جو اس کے ساتھ موزاد ہو اور ادالہ کے ساتھ نماز ہے یا انقاز کے ساتھ نماز ہے مسئلہ ہماری بحث مرحلے اول میں تھی کہ آیا عام بشی مقتضی ہے نہ ہی ان العام ہے یا نہیں ہے اس کو ہم نے کہا کہ ہم تین طرف سے دیکھ سکتے ہیں پہلا دلالت مطابقی دوسرا دلالت تجمونی تیسرا دلالت التظامی یعنی آیا دلالت بالمطابقہ ہے یعنی امرشی عن ان العام ہے یا نہیں ہے یہ بحث ہم نے کر لی اور ہم نے کہا کہ یہ صحیح نہیں ہے اس لیے کہ امر بیشی نہ ہی ان دل عام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ امر بے شی عین نہ ہی انشئی ہے تو عمر نا تو امر این نہ ہی تو نہیں ہوگا امر جب باس ہے نہ ہی زاجر ہے باس اور زاجر ہم تو نہیں ہیں دلالت ب تجمن تھا دوسرا وہ دلالت بن تجمن میں ہم نے کہا سا معلم کے قول کے مطابق یہ دالت ب صحیح ہے وہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ امر مرکب ہو وجوب سے اور من طلب الفعل سے اور من امینت ترک سے تو یہ من امینت ترک ہے یعنی نہیں زد, زد عام ہے ترک یہ معنی یہ امر کے اندر متضمن ہے وعلیکم السلام و اللہ حب. ہم نے کہا یہ برمبنا یہ صاحب معالم تو ٹھیک ہے لیکن مبنا یہ معالم تمام نہیں ہے کہ امر مرکب ہے اور وہ بھی مرکب طلب فعل اور منع من ترک سے مرکب ہے اس لیے یہ تضمنی والی بات بھی ختم ہو گئی جہاں آج ہم پہنچے ہیں وہ دلالت التظامی ہے آیا امر بیشی التظام دلالت کرتی ہے نہ ہی عام پہ یا نہیں کرتی ہے یہاں کچھ اکابرین علماء اساتین اس طرف گئے ہیں کہ ہاں یہ بالملازمہ بات صحیح ہے اچھا بالالتزام بات صحیح ہے یعنی ملازمہ ہے بین امر بشیع اور عن میں ملازمہ ہے اسے آیت اللہ نائنی نے محقق نائینی نے یوں بیان کیا ہے کہ اگر آپ امر بشیع کرتے ہیں عن ضد دہل ہے یعنی عمرشہ مقت نہیں عن ترک ہے ہم یہاں یہ پوچھتے ہیں ان سے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ التزام ہے عمرشہ ملتظم ہے نہیں عن ضد دل عام ہے یہ التزام ہے یہ اس کا کیا مطلب ہے یعنی اگر آپ کسی چیز کا عمر کریں تو نہیں عمر بدون اختیار آ جاتا ہے, جاتا ہے. یہ،, یہ اور اسے ملازمہ ہے آئے تو عمر خود بخود آ جاتا ہے بلا اختیار آتا ہے امر کا اپنا اختیار بھی نہیں ہے بلانے والوں کا بھی اختیار نہیں ہے ایک چیز اگر آ جائے اگر آپ نے امر بے سلاد کیا ہے تو نہ ہی ازتر کے سلاد قہری خود بخود اس کے ساتھ آ جاتا ہے ٹھیک یا یہ ہے کہ نہیں مولا اپنے اختیار کے ساتھ جہاں ایک جال کر رہا ہے اب سلاد وہاں دوسرا جال بھی کر رہا ہے دوسرا جال کیا ہے اگر پہلے کی بات کریں تو ہم کہیں گے ایسا تو نہیں احکام جو ہیں وہ کیا ہیں اختیاریاں ہیں مولا اپنے اختیار سے جال کرتا ہے ہم اس کی بات کر رہے ہیں مولا نے اپنے اختیار سے کوئی چیز جال کیا یا جال نہیں کیا ٹھیک اگر غیر اختیاری کی بات کر رہے ہیں وہ تو ہم نہیں مانتے اگر اختیاری کی بات کر رہے ہیں کہ مولا نے جعل کیا ہے جیسے کہ امر کو جعل کیا ہے اسی کے ساتھ التظام نہ ہی کو بھی جعل کیا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں ہم اس کو ہم نہیں مانتے کیوں نہیں مانتے اسے مانیں تو وہی ہم نے پہلے بھی کہا تھا عینیت میں بھی کہا تھا ٹھیک اس کے لازمہ یہ ہوگا کہ اگر آپ نماز نہ پڑھیں تو آپ کو دو عقوبت ہو کیونکہ دو جعل ہوا ہے ایک جال وجوب نماز کا ہوا ہے دوسرا جال کے نماز کا ہوا ہے خوب اسے تو کوئی نہیں مانتا کہ اگر آپ ایک عبادت کو تر کریں یا ایک امر کو تر کریں تو آپ کو دو اقاب ہو جائیں گے اس کا تو کوئی قائل نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقل جعل نہیں ہے نائنی اسے آ کے کہتے ہیں ہم تھوڑا سا آپ کو اور علمی بیان کر کے دیتے ہیں اور ثابت کر کے دیتے ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ لزوم بین الاخص ہے عام رشی اور عن نہ بالمعن الاخص ہے لزو ملبین بالان العصص خوب لزوم بین بمان الاخص اور لزوم بالمعن العام کیا ہے لزوم الاخص یہ ہے کہ اگر لازم ذہن میں آئے تو آٹومیٹیکلی بغیر کسی تصور کے بغیر کسی مشکل کے کون بھی ذہن میں آ جاتا ہے ملزوم بھی ذہن میں ٹھیک ہے نا خواب. جب بھی آپ امر بشی کو تصور کریں گے نہ ہی انزد خود بخود کیا ہوگا آپ کے تصور میں آ جائے گا ایک کا تصور مستلزم ہے دوسرے کے تصور اگر ایسا ہے یعنی لزوم بین بانل اخص ہے تو ایک ملازمہ ثابت ہو گیا اقتصاد ثابت ہو گیا ٹھیک پھر آیت اللہ نائنی موقع نائنی فرماتے ہیں کہ اگر آپ لزوم بان الاخص نہیں مانتے ہیں اور کہیں نہیں جی نہیں مجرد تصور کافی نہیں ہے بلکہ التفات بھی شرط ہے کہ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں یہ لزوم بمعنی العام ہے لزوم بمعنی الخص کیا تھا التفات شرط نہیں ہے ایک کا تصور دوسرا کا تصور لے کے آ جاتا ہے نا اگر آپ لزوم بالمعنی الاخص نہیں مانتے ہیں تو لزوم بالمعنی العام کو تو آپ مانا کر سکتے ہی نہیں وہ تو ہے ہی ہے ٹھیک جب وہ ہے ہی ہے دیکھیں انہوں نے آپ کو لزوم بالمعنی العام منوانا تھا لزوم بالمعنی العام سے ان کا مطلوب حل ہوتا تھا وہ پہلے آپ کو لزوم بالمعنی الاخص پہ لے گئے دیکھ. لزوم بالمعنی الاخص پہ لے گئے آپ نے کہا نہیں یہ تو نہیں ہے تصور سے کافی نہیں ہے التفات کرنا پڑتا کہتا ہے چلو التفات کرنا پڑتا ہے لزوم بالمعنی العام ہو گیا سبت المطلوب دیکھ. کہ جب بھی عام بشئی ہوگا نہیں عن العام بھی آ جائے گا کہاں سے آ جائے گا اس لیے کہ یہ کیا ہے لزوم بالمان العام ہے ہم جواب میں کہتے ہیں موقع نائنی سے ہم آپ کا دوسرا نہیں پہلا مان لیتے ہیں اب ہمیں پہلا دکھا کے وہاں وہ منوانے کی کوشش کر کے اخص منوانے کی کوشش کر کے آپ کہاں آئے تھے عام پہ آئے تھے اور عام پہ آکے کے آپ نے مطلب اپنا ثابت کر لیا تھا ہم کہتے ہیں ہم عام چھوڑ کے آخص کو مان لیتے ہیں آپ کو مطلب پھر بھی ثابت نہیں ہوتا دی. کیوں ثابت نہیں ہوتا آپ کہنا کیا چاہتے ہیں لزوم لدوم بنانا سے کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ایک چیز کا تصور دوسرے کے تصور کے لئے کافی ہے ٹھیک ایک کے تصور سے دوسرا تصور ہو جاتا ہے ہوتا رہے تصور میں آنے کو اور نہ آنے کی بحث کہاں ہے ہمارے پاس کہاں کیا ہے ہمارے پاس یہ ہے کہ آیا نہ یہ غیری مولوی ہے یا نہیں ہے مولا کی طرف سے نہیں جعل ہوا یا نہیں ہوا اس لزوم بیین یہ آم سے جعل تو ثابت نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا خوب اگر آپ کہیں جعل ثابت نہیں ہوتا لیکن جعل کے لئے اتنا کافی ہوتا ہے وہ ان میں تو یہی کہا مطلب ہے کہ ایک کو جعل کیا تو دوسرا خود بخود جعل ہو جاتا ہے ہمیں جعل پہ کوئی دلیل لا کے دینے کی ضرورت نہیں ہے ہم کہیں گے ہم عدم جعل پہ آپ کو دلیل لا کے دینے. آپ جعل پہ دلیل نہ لا نا جو ایتھکس ہیں ایتھسٹ ہیں ان سے کیا کہتے ہیں ملحد سے آپ کیا کہتے ہیں ملحد آپ کو کہتا ہے خدا نہیں ہے اور آپ کو کہتا ہے دلیل لاؤ کہ خدا ہے بھائی تم کہتے ہو نہیں ہے تم دلیل لاؤ کہ خدا نہیں ہے میں کیوں دلیل لاؤں خدا ہے ہم اگر یہ کہیں تو صحیح ہے نا اس کا مدعا تو ثابت نہیں ہوتا اس کا مدعا یہ ہے کہ خدا نہیں ہے تو اسے دلیل لانا ہے کہ خدا نہیں ہے یہاں آپ کہتے ہیں کہ جال ہے آپ کو دلیل لانا ہے کہ جال ہے آپ جال پہ دلیل نہیں لائے ہم عدم جال پہ دلیل لے آتے ہیں اس مثال ہم الحدی جگہ آ گئے <laughs> ہم عدم جال پہ دلت عدم جال پہ دلیل کیا ہے وہ جو ہم کر سے کہتے چلے آئے تعدد،, تعدد اقاب ہے نہیں تعدد اقوبت نہیں ہونے کیا ملہ ہے کہ تعدد جعل نہیں ہے ٹھیک یہاں پر اگلا جو ہے وہ دو اور ہیں ابھی وہ پچھلے سے تکراری ہے اس لیے ہم اس کو وہ نہیں کرتے اصل مسئلہ کیا ہے اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ امر میں شے آیا مختصی العام ہے یا نہیں یہ نا یہ ابھی ہمیں لزوم اور اس قسم کی چیزوں سے کیا ثابت کر کے دے رہے ہیں ہمیں یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ دونوں اگر آپ نے امر کیا کسی شے کو تو نہ ہی خود بخود لازم ہونے کی بنیاد پر ہے یا شہید صدر کے قول پہ اگر آپ چلے جائیں وہ کیا کہتے تھے روح ہے امر کیا ہے حب ہے اگر کسی چیز سے محبت ہوگی تو اس کے طرح سے مبغوضیت بھی ہوگی ہوگی یہ لازم ملزوم ہے ٹھیک ہے نا یہ لازم ملزوم یہاں نا لزوم باین بمعنی الاخص یا عام سے لے کے آئے شہید صدر کہاں سے لے کے آتے ہیں حب اور بغض سے لے کے آتے ہیں حب اور بغض لازم ملزوم ہے روح عمر امر حب ہے جہاں حب ہے وہاں پہ پھر بغز بھی ساتھی ہوگا یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کو حب ہو وسال کا شوق تو ہو اشتیاق تو ہو ٹھیک ہے نا لیکن فراق سے آپ کو کوئی مشکل بھی نہ ہو آپ نیوٹرل ہو فراق کی نسبت ٹھیک ہے نا فراق حاصل ہو آپ کو کال ہے ہاں جی کیا ہوا میں تو نیوٹرل ہوں اگلا کیا کہے گا نیوٹرل جوان حیوان है, है, نیوٹرل ہوتا ہے جانور ہوتا ہے ٹھیک ہے نا کہ بھائی اتنا تمہیں کا شوق تھا اب جب جب وراغ ہو گیا تو نیٹرل ہو گیا یہ نیٹرل ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا جہاں حب ہے روح ہے ام حب ہے روح ہے نہیں مبغوزیت ہے یہ نہ جہاں جہاں حب ہے وہاں وہاں کیا ہے نہیں یہ آگے ہم کس پہ شاید صدر شاید صدر کے اس کو ہم پہلے رات بھی کر چکے ہیں کیسے رات کیا ہے کیوں نہیں ابھی مثال دی ہے نا آپ اگر یہ کہیں گے تو پھر آپ کو جواب میں کہیں گے آپ جانور ہیں نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے نا آپ اپنی محبوبہ سے معشوقہ سے کہیں جناب علی میں تم سے ملنا اور فلان اور کیا اور ٹھیک ہے مل کے میں اتنا خوش ہوں آپ اس کے بعد ادھر آ جائیں مدرسے میں ان کو گاؤں چھوڑ کے اب تمہیں کیا ہو رہا کچھ بھی نہیں ہو رہا ٹھیک ہے میں تو نیوٹرل ہوں تم سے بچھڑنا مجھے کوئی برا ہی لگا ہی نہیں کیوں کہ ہمارا مبنا یہ ہے کہ ان میں کوئی ملازمہ نہیں اور ملازمہ نہیں ہے ملازمہ ہے کراہت کے بغیر امر ہو سکتا ہے خوب کے بغیر یعنی ہم روح ہے امر کو خوب نہیں جانتے ٹھیک ہے نا اس کی مثالیں بھی ہم نے دی ہیں امر ہے خوب نہیں ہے ٹھیک ہے نا جہاں پہ دف اے دف اے افسد انل فاسد ہو فاسد کے ذریعے آپ افسد کو دف کرنا چاہتے ٹھیک ہے نا آپ کا ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہے اس کے سامنے دو لوگ ہیں ان میں سے ایک کو مارنا ہے ایک مولا کا بیٹا ایک مولا کا دوست مولا کیا کس کو مارو کسی کو ہی مارو دوست کو مارو بیٹے کو کیوں مارو ٹھیک وہ گا بیٹا بچاؤ دوست مارو ہے نا حکم خود یا دوست کو مارو دوست کو کچلنے کے بعد وہ دوست کی فیملی اگر رو رو کے تازیت کرے گا نہیں کرے گا یار یہ تو اس نے محبوب کام انجام دیا تم پھر آگے تسلیت کس کے لیے تازیت کس کے لیے روتے کس لیے ہو وہ بالکل ہی محبوب نہیں تھا کہا تو میں نے تھا ٹھیک ہے نا کہ اس کو مارو لیکن میری مجبوری تھی یا میں نے اپنے بچے کو مارنا تھا یا اس کو مارنا تھا حکم میں نے دیا ہے مارو ٹھیک ہے نا لیکن یہ کوئی میرا محبوب نہیں تھا حب اوب. کوئی اس میں حب وغیرہ نہیں تھا روح امر کیا ہے مولا کا جعل روح امر ہے کہ وہ آپ کے گردن پر قرار دے یہ روح امر ہے نا وہ سی محبوب ہو یا محبوب نہ کوئی دینا دینا نہیں ہے جب روح امر جعل ہے تو روح نہ ہی بھی جعل ہے یہ دو جعل آپس میں وہ تو لازمان نہیں ہے لازم ملزم نہیں ہے کہ جال بے امر ملازم ہو جال بے نہیں کے ساتھ واضح ہے سان اگر آپ فرض کر لیں ہم نے تھوڑی دیر کے لیے مان لیا آپ کی بات مان لی شہ صدر کے ان کی بات کیا تھی روح ہے امر جو ہے وہ حب ہے اور روح ہے نہ ہی مبغزیت ہے ٹھیک ہو گیا ہم یہاں پر بھی حب ہے یہاں پر بھی بغض ہے وہ فراق اور وسال والی مثال کو ہم لے لیتے ہیں یہ گاڑی والی مثال کو نہیں لیتے کہ یا بیٹے کو ماننے ہے یا فلان کو ماننا اس میں حب تھا جس کی وجہ سے جا وجوب ہو گیا بغض ہے لیکن جال حرمت نہیں ہو آپ کہہ رہے نا ملاک ہے روح ہے ٹھیک ہے نا روح تو ہے دونوں جگہ ہے مان لیا کیونکہ روح دونوں کیا ہے متلازمان ہے جہاں حب ہوگا وہاں بوگس بھی ہوگا ٹھیک ہے نا یہ حب اتنا ہے جس کی بنا پر جال ہو گیا یہ بغض اتنا نہیں ہے جس کی بنا پر جال ہو جائے ٹھیک ہے نا ہم کے یہ دونوں متلازمین ہونے کے باوجود ایک جال ہے ایک جال نہیں ہے کیا دلیل ہے آپ کے پاس یہ دوسرا جال نہیں ہے یعنی مبغوظیت ہے لیکن جال نہیں ہے دلیل کیا ہے جی ہے تعدد نہیں ہے کا مطلب کیا ہے جان نہیں نہیں کہ جان نہیں خوف. ہم ابھی آ رہے ہیں کہ دلالت التظامی دلالت مطابقی بھی نہیں ہے تجامنی بھی نہیں ہے التظامی سے ثابت کریں عام بشی نہ ہی ان زد ہل عام ہے پہلے کہا اختیاری ہے غیر اختیاری ہے, اختیاری ہے, غیر اختیاری ہے تو اس کو تو ہم مانتے ہی نہیں ہے اختیاری ہے تو پھر تعدد والی یہ تعدد اقوبت ہر کسی کو رد کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک چیز ہے اسی کے ذریعے رد کرتے چلے نا وہ ہو گیا کہا بھائی لزوم ہے لزوم بھائی الاخص ہے نہیں مانتے تو عام تو ہے ہی ہے ہم کہتے ہیں عام چھوڑے ہم اخص مان لیتے ہیں لیکن اس لزوم کے نتیجے میں جعل نہیں ہے اگر جعل ہوتا تو عقوبت ہوتی عقوبت نہیں ہے جو کہ کاشف ہے کہ جعل نہیں ہے ٹھیک نا جی آپ اگر لزوم بین وغیرہ کو نہیں مانتے ہیں تو روح پہ آ جائیں روح ہے وجوب اور روح نہیں ٹھیک ہے ہم کیا روح سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوا ٹھیک ہے نا اب یہ ملاک روح ہے روح ہے وجوب جو ہے حب ہے یا بغض ہے یہ معلوم نہیں ہے اگر ہو بھی تو اس مرحلے کی نہیں ہے کہ اس بغض سے جعل ہو جائے حرمت ٹھیک یہ بھی ختم ہو گیا ٹھیک یہاں پہ اگر مبنا سستانی کو لے آئیں ان کا کیا تھا دراتے اندماجی تھا وہ اگر وہ اس کو لے آئیں وہ کہیں جناب جہاں نہیں وہ امر ہوتا ہے وہی نہیں بھی ہوتا تھا تاریخ میں کرو وہ اللہ و عاقب و میں تمہیں عقاب کروں گا یعنی ترک نہ کرو کرو ترک نہ کرو یعنی جو صاحب عالم کہہ رہے ہیں نا کہ معنی یہ امر مرکب ہے یہ کہہ رہے ہیں یہ امر مرکب نہیں ہے معنی امر بسید ہے لیکن جہاں بھی امر دیا جاتا تھا ساتھ میں نہیں بھی کی جاتی تھی اس کے بعد مختصر کرنے کے لیے امر کہا گیا نہیں کو نہیں کہا گیا تو یہی جو امر ہے اسی کے اندر مندمج ہے نہیں بھی جواب کیا ہے یہ تو پڑھ چکے ہیں نا یہاں انہوں نے کہا ہم وہاں سے ان کے مبنا کو اٹھا کے یہاں لا کے کہہ رہے ہیں کہ اس مبنا پہ یہاں یہ بات کی جا سکتی ہے تو اس مبنا کو وہاں جو جواب دیا وہ یہاں بھی ہے سو کیا ہے ٹھیک ہے نا یہ بات ثابت نہیں ہے کہ تاریخ میں کوئی ایسا کام ہوا ہو اس کے بعد وہ مختصر ہوا ہو مختصر ہو کے وہ جو نہیں عنی ترک ہے وہ مندمج ہو کے امر کے اندر آ گیا ہو اور اس کی بنا پر اب یہ مختصر ہے مختصر کے اندر یہ یہ باتیں ساری ثابت ہی نہیں ہیں یعنی یہ آپ کا مبنا ہے یہ مبنا ہمارے لیے ثابت نہیں ہے ٹھیک بس خلاصہ کیا ہو گیا ضد نہ عام نہیں ہے ٹھیک ان تمام عدلہ کا جو ابھی ہم نے مطابقی, مطابقی، تجامنی اور التزامی ذکر کیا ہے اس سب کا ملا کے بھی ایک بات کر کے خلاص کر سکتے ہیں شروع میں بھی کر سکتے تھے کر دے میں کرتے کوئی حرج نہیں دیکھ. ہم ابھی ان کے لابلہ میں جو لزوم کی بات آئی اور آپ کے حب کی بات آئی فلان ہم اس بات کا انکار کر ہی نہیں رہے ہیں کہ عمر بے شی اگر ہو یعنی نماز پڑھو اگر مولا کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ترک نہیں ہونا چاہیے نماز کو ہر صورت میں پڑھی جانا چاہیے لا کے سلاد بحال امر ہے اس کو کسی بھی صورت میں ترک نہیں ہونا چاہیے اگر ترک ہو سکتا ہو بیماری کی وجہ سے فلان کی وجہ سے مثلا روزہ وغیرہ اس کا بیان آ جائے گا بس امر ہونے کا مطلب یہ اگر یہ ہو کہ امر تو ہے لیکن میں ترک کر سکتا ہوں یہ تو پھر صحیح نہیں ہے تو کوئی بھی نہیں کہہ رہا ہے ہم ابھی جو اس کی بات کر رہے ہیں کہ یہ اس میں اقتصا ہے یا نہیں ہے اور ہم آخر میں ہم نے کہہ دیا نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے اچھا پھر آمر جو ہے اس کے اطاعت وجوبی نہیں ہے کیونکہ من منع ترک اگر نہیں ہے اور ترک جائز ہو گیا پھر کیا ہوا پھر وجوبی واقعی نہیں رہا کہ نہیں, نہیں ترک آپ نہیں کر سکتے من منا ترک ہے اچھا اگر من من ترک ہے تو ابھی تک دو دن سے آپ نے ثابت کیا من من ترک نہیں ہے یہ کیا ہوا آج کنکلوجن میں ہم آگے کہہ رہے ہیں من من ترک ہے اس کے بغیر تو وجوب وجوب نہیں بنتا ہے تو پھر ابھی دو دن سے ہم کس چیز کو منع کر رہے ہیں ہاں ٹھیک ہے نا ہم یہ کہہ رہے ہیں من کے شرعی ہے یا نہیں ہے مولوی غیری ہے یا نہیں ہے اس کے لیے الگ سے کوئی جال ہے یا نہیں ہم اس پہ بحث کر رہے ہیں وَإِلَّا مَنْعِ من عقلی ہے یا نہیں بالکل ہے نا امرشی جب کسی کو آپ آم نے امر کر دیا اور وہ امر وجوبی ہے اس کا مطلب عقلاً کیا ہے ترک جائز نہیں ہے ترک ممکن نہیں ہے اگر آپ نے ترک کیا تو آپ آم نے امر کا امتصال نہیں کیا یہ کون کہتا ہے یہ عقل کہتا ہے ہم اس حکم عقل کو منسلخ نہیں کر رہے ہماری ساری بات کدھر ہے یہ شرعی نہ یہ غیری مولوی ہے یا نہیں ہے کہ وہ دوسرا جال بنے وہ دوسرا جال اگر آ جائے تو پھر تعدد اقاب آئے گا امر عقلی سے وجوب عقلی ہے یا نہ ہی عقلی سے نہیں ہے نا نہ ہی عقلی سے تعدد اقاب آئے گا نہیں آئے گا نا آخل جو کہہ رہا تھا ترک نہ کرو ترک نہ کرو کس کے لیے کہہ رہا تھا ترک نہ کرو اسی وجوب کی وجہ سے کہہ رہا تھا ترک نہ کرو وجوب وجوب جعل کیا ہے اسی جعل وجوب کی مخالفت نہ ہو اس لیے ترک نہ کرو اس لیے اس کے لیے اوپر الگ سے کام نہیں آئے گا آپ یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ فرق کیا ہوا جال اقلی ہو یا شرعی ہو دو جال تو ہو گئے ٹھیک ہے نا جب دو جال ہوئے تو پھر دو عقوبتیں ہونی چاہیے نہیں ایسا نہیں ہے ٹھیک ہے نا کوئی وجوب جعل نہیں ہوتا ہے عقل آپ کو ارشاد کرتا ہے کہتا ہے وہ جو وجوب جعل ہوا ہوا ہے نا اس وجوب جعل وجوب کو کرو ترک کرو گے تو وہ جعل وجوب کی مخالفت ہو جائے گی اور اسی پہ اقاب ہوگا یعنی کہہ کہ میرے میں جو کہہ رہا ہوں نہ یعنی ترک عقل کہہ رہا ہے نا ترک نہ کرو اس پہ کوئی اقاب ہوگا کہ نہیں اس پہ کچھ نہیں ہوگا لیکن اس لیے کہ میں کوئی جال نہیں کر رہا ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں وہ جو جال ہے وجوب ہوا ہے اس پہ عمل کرو دے. نہیں تو اسی پہ ایک ہو جائے گا دے. بات واضح ہو گئی نا یہ تمام کا جواب ہو گیا کہ ہم اس کے قائل ہیں کہ واجب ہے لیکن وہ وجوب وجوب عقلی ہے جس کے ہم قائل نہیں ہیں وہ وجوب شرعی غیری ہے کہ ہمارے پاس کوئی وجوب شرعی غیری ہے اس امر کے علاوہ اس پہ ہمارے پاس دلیل نہیں ہے نہ فقط دلیل نہیں ہے بلکہ اگر آپ قائل ہو جائیں کہ وجوب غیری مولوی ہے تو یہ لغو ہے کیوں اس لے کے اس جعل وجوب غیری مولوی کے نتیجے میں آپ تعدد اقاب کے قائل ہو رہے ہیں نہیں وہ تو کوئی بھی نہیں ہو رہا نا یہ جو جتنے کہہ رہے ہیں کہ ہے امرشی مقتضی نہ عن انج العام عام ہے وہ تعدد عقاب کی قائل تو نہیں ہو رہے نا؟ اگر جعل ہو جاتا نہ مولوی تو اس کا ایک اثر یہ تھا کہ تعدد عقاب ہو جاتا آپ اسے قائل ہیں نا؟ اس کا ہم قائل نہیں پھر کسے قائل ہیں یعنی نہ یہ نحی مولوی آئے گی اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ وہ نہیں کر سکیں گے کیا نہیں کر سکیں گے ترک نہیں کر سکیں گے وہ تو پہلے عقل جب نہیں ہے تو آپ ترک تو نہیں کر سکتے نا جب نہ ہی عقلی ہے آپ ترک نہیں کر سکتے آپ نے نہیں شرعی بلا کے کیا حاصل کیا تحصیل حاصل ٹھیک ہے نا تحصیل حاصل مال ہے ایک ایسی چیز جس کا کوئی اور فائدہ نہیں لاؤ ٹھیک اس لیے ہم اس سے باہر آ گئے عام سے ہم باہر آ گئے اور اب کل سے ہم جو ہے زد خاص پہ چلے جائیں گے کل دن ہے نا کل جمعرات ہے